अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की 3 बड़ी खबरें। पहली खबर साबिक खातून अव्वल बुशरा इमरान खान साहबा, जिनका तिब्बी मुआयना किया गया अल-शिफा हॉस्पिटल इस्लामाबाद में, उसमें उन्हें मुकम्मल सेहतमंद करार दिया गया और उन्हें गैस्ट्रो की जो पेट में हल्की सी बीमारी है उसके बारे में कहा गया है। लेकिन जो इल्जामात थे कि उन्हें जहर दिया गया, उन्हें टॉयलेट जो है क्लीनर उनको पिलाया गया, वो कतन दुरुस्त साबित नहीं हुए। उनकी ईसीजी भी की गई, उनकी इको भी की गई, उनके दीगर तमाम टेस्ट भी हुए। अलबत्ता ब्लड टेस्ट उन्होंने करवाने से इनकार किया और ये कहा कि वो ये शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल से ही करवाएंगी। दूसरी खबर, बड़ी खबर, इमरान खान साहब का अपना मेडिकल चेकअप भी हुआ। जो उनकी मर्जी के डॉक्टर शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल के डॉक्टर जो है उन्होंने उनका चेकअप किया। और तीसरी अहम खबर जो है वो मुल्क के कल होने वाले ज़िमनी इंतखाबात हैं। 21 कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की नशिस्तों हल्कों में ये इंतखाबात होंगे, जिसके लिए अभी से कह दिया गया कि मोबाइल सर्विस बंद होगी, इंटरनेट सर्विस बंद होगी। अब इस इलेक्शन में कौन जीतेगा या कौन हारेगा। बुशरा बीबी का जो तिब्बी मुआयना है वो अल-शिफा हॉस्पिटल में जब किया गया तो उस वक्त उनकी इको भी की गई। डॉक्टर्स का एक पूरा बोर्ड था जिसने उनकी इकोग्राफी की, फिर उनकी जो है वो साथ ही साथ उनके बाकी टेस्ट भी किए गए, उनकी एंडोस्कोपी भी की गई, जिसमें से उनकी बायोप्सी का जो टेस्ट है वो 5 से 7 रोज में उसके रिजल्ट्स भी सामने आ जाएंगे। लेकिन पहली जो है आज की रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी इकोग्राफी भी ठीक है और उनकी ईसीजी भी ठीक है और उनकी जो मैदे की जो सूरत हाल है वो भी तसल्ली बख्श करार दी गई है। अलबत्ता डॉक्टर्स ने यह तजवीज़ किया कि उन्हें गैस्ट्राइटिस हो सकता है, जो अमूमी तौर पर जो है वो किसी भी आम आदमी को बदहज़मी की शक्ल में या खुराक की वजह से हो जाता है। लेकिन कोई ऐसा सबूत नहीं मिला कि उन्हें कोई जहरीली कोई चीज खिलाई गई हो या उनके खाने में शामिल की गई हो जिसके नतीजे में वो बीमार हुई हों। ब्लड टेस्ट के हवाले से उन्होंने कहा कि वो शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल से ही करवाएंगी और अल-शिफा हॉस्पिटल से वो अपने टेस्ट नहीं करवाएंगी। लेकिन जिस तरीके से बयानिया बनाया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और मुसलसल कहा गया था कि उनकी जान को खतरा है, उन्हें कत्ल करने की कोशिश की जा रही है, और इमरान खान साहब ने इस बयानिए के बाद बड़ा एक शदीद किस्म का आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ बयान दिया था, जिसमें कहा था कि अगर उनकी एहलिया को कुछ हुआ तो उसकी सारी जिम्मेदारी मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर होगी। जिसके बाद फौज के अंदर भी शदीद तशवीश पाई जाती है कि किस तरीके से साबिक वजीर आजम ने मौजूदा आर्मी चीफ के खिलाफ इस किस्म की इल्जाम तराशी की जिसके कोई सबूत नहीं है, और जो कुछ कहा गया कि उनको जहर दिया गया या उनको टॉयलेट क्लीनर जो है हार्पिक वो पिलाया गया, उसके कतरे उनकी खुराक में शामिल किए गए, जिसके नतीजे में वो बीमार हुई हैं और उनकी जान को खतरा है। इस पे खासा जो है वो गम गुस्सा पाया जाता है फौज की लीडरशिप के अंदर कि इस किस्म के इल्जाम तलाशी की वजह से फौज के मोराल को डाउन करना और फौज की सफ़ों में इंतशार पैदा करने की कोशिश है। जो माजी में भी तहरीक इंसाफ पे ये इल्जाम लगते रहे हैं कि तहरीक इंसाफ ने एक बाकायदा मुनज़्ज़म मनसूबबंदी से फौज की क़यादत को आपस में तकसीम करने की एक कोशिश की है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो जिस किस्म का तहरीक इंसाफ ने बयानिया बनाया था और एक पूरे सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाई गई थी, ये कहा गया था कि जो बुशरा बीबी हैं उनको जहरीले खुराक दी गई है जिसकी वजह से उनको जान का खतरा है। फिर इस रिपोर्ट्स के हवाले से भी कहा गया था कि उनका मुकम्मल चेकअप नहीं करवाया जा रहा, लेकिन अलबत्ता अब उनका चेकअप होने के बावजूद उनकी तमाम रिपोर्ट सामने आने के बाद जो है वो तहरीक इंसाफ के इस जो है प्रोपेगंडे को खासा धचका लगा है कि जो उनकी सेहत के हवाले से एक मुसलसल प्रोपेगंडा किया जा रहा था। दूसरी तरफ केपीके के वज़ीर सेहत ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को लिखा है कि वो बुशरा बीबी के हवाले से उनके टेस्ट भी केपीके में होने चाहिए और उनके इलाज मुआवजे का जो है वो बंदोबस्त भी केपीके में होना चाहिए। ये एक बड़ी सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक भी है कि जिससे सूबाइयत को भी हवा मिलती है और जिससे इदारों के ऊपर भी एक अदम एतमाद का माहौल पैदा होता है कि एक सूबे में वो मौजूद हैं जहाँ पे वो कैद हैं, रावलपिंडी में अगर उनको रखना है या इस्लामाबाद में उन्हें रहना है, लेकिन केपीके की हुकूमत जो कि पीटीआई की हुकूमत है और वो ये कहे कि वो जो पंजाब के अंदर कैद में है या पंजाब या इस्लामाबाद में जिनको कैद जो अपनी भुगत रहे हैं वो आके केपीके के अंदर अपना इलाज करवाएं। इससे बजाय ये तासर तो मिलता है कि तहरीक इंसाफ जो है वो इस सूबाइयत के हवाले से भी ऐसी जो है वो चीजें या ऐसी बयानात सामने ला रही जिसका बहरहाल नुकसान मुल्क की तमाम इदारों को और मुल्क की वफाक को पहुंचता है कि सूबाइयत को इससे हवा मिलती है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब का जो खास तौर पे कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब को अपनी मर्जी का डॉक्टर से अपना चेकअप करवाने की इजाजत होनी चाहिए, वो सहूलत उन्हें दी गई
اور سریا شوکت خانم میموریل ہاسپٹل کے ڈاکٹر نے ان کا معائنہ بھی کیا ہے اور ان کی صحت کو بھی تسلی بخش قرار دیا گیا ہے۔ سب سے اہم بات ہوگی کل کے انتخابات کے حوالے سے ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ ان نشستوں پر جو خالی کی گئی 21 نشستوں پر یہ انتخابات ہوں گے قومی و صوبائی اسمبلی کی، جبکہ آصفہ بھٹو زرداری جو آصف علی زرداری صاحب کی سیٹ خالی ہوئی تھی اس پہ آلریڈی ہی جو ہے رکن قومی اسمبلی منتخب ہو چکی ہیں، وہ اپنے عہدے کا حلف بھی لے چکی ہیں۔ پنجاب کے اندر انتخابات ہونے ہیں، کے پی کے اندر انتخابات ہونے ہیں، اور باجوڑ میں پی ٹی آئی کے مد مقابل پی ٹی آئی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے جو کارکن شہید ہوئے تھے ان کے بھائی بھی میدان کے اندر موجود ہیں، جبکہ تحریک انصاف نے سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے اپنا امیدوار بھی نامزد کیا ہے۔ اس لیے وہاں پہ مقابلہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوگا۔ علی مین گنڈا پور کی جو نشست خالی ہوئی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر، وہاں فیصل جو گنڈا پور وہ امیدوار ہوں گے سنی اتحاد کونسل کے، اور وہ انہیں ایج حاصل ہے کہ کے پی کے اندر بھارت تحریک انصاف کو یہ الیکشن جیتنا آسان ہوگا۔ پنجاب کے اندر لاہور اور قصور کی نشست مریم نواز صاحبہ اور میاں شہباز شریف صاحب کی خالی کردہ نشست پر پی ایم ایل این دعوے دار ہے کہ وہ الیکشن جیتے گی، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے شیر افضل مروت نے قصور کے اندر اچھا جلسہ کیا ہے۔ البتہ عمومی تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ شاید پی ایم ایل این یہ سیٹ جیتنے میں کامیاب ہو سکتی ہے۔ یہی سیٹ ظفروال کی صورتحال ہے نارووال میں، وہاں پہ بھی مسلم لیگ نواز کو ایج بتایا جا رہا ہے، لیکن ایک خدشے کا اظہار بھی کیا جاتا ہے اور خاص طور پہ سنی اتحاد کونسل کے رہنماؤں کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ جو 2024 کے انتخابات ہوئے یہ اسی کی ایک ریپیٹیشن ہوگی، کیونکہ 2024 کے انتخابات کے اوپر جس طریقے سے انہوں نے الزامات عائد کیے کہ ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے یا ان انتخابات کے اندر ان کے ووٹوں کو شمار نہیں کیا گیا، اس قسم کے خدشے کا اظہار اب بھی کیا جا رہا ہے کہ 2024 کے 8 فروری کو ہونے والے جو انتخابات ہیں کل کے ضمنی انتخابات کے نتیجے ان سے کوئی مختلف نہیں ہوں گے۔ یہ ابھی سے ایک تنقید، یہ ماحول، الزام ابھی سے اس کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ کل کے انتخابات کے بعد ایک بار پھر کشیدگی بڑھے گی سیاسی جماعتوں کے مابین، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ان انتخابی نتائج کو بھی ماننے سے انکار کر دے گی اور کہے گی کہ ان کے ساتھ ایک بار پھر دھاندلی کی گئی ہے۔ دوسری طرف اگر مسلم لیگ نواز یہ سیٹیں ہار جاتی ہے تو ان کی حکومت کو تو کوئی خطرہ نہیں ہوگا، نہ پنجاب حکومت کو اس تعداد سے کوئی خطرہ ہے کہ پنجاب حکومت جا سکتی ہے، نہ وفاقی حکومت کے لیے کوئی بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن دونوں جگہوں پہ اگر وفاقی اور صوبے کی جو نشستیں ہیں وہ اگر پی ایم ایل این ہارتی ہے تو پی ایم ایل این کے لیے ایک سیاسی دھچکا ضرور ہو سکتا ہے۔ اگلا مرحلہ سب سے اہم ہوگا انتخابات کے نتائج کے بعد جس احتجاجی تحریک کا اعلان کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ جو اتحاد بن رہا ہے وہ احتجاجی تحریک چلائے گا اور مینڈیٹ کی واپسی تک یہ احتجاجی تحریک چلتی رہے گی۔ اس کو کتنی پذیرائی ملتی ہے؟ مولانا فضل الرحمان نے ان انتخابات کا بھی بائیکاٹ کیا ہے، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہونے والے انتخابات کا۔ کیا مولانا فضل الرحمان بھی اس اتحادی تحریک کا حصہ بن سکتے ہیں احتجاجی تحریک کا یا نہیں؟ اور کیا احتجاجی تحریک اس طرف بڑھ سکتی ہے کہ وہ حکومت کو مجبور کرے یا حکومت کے اوپر دباؤ بڑھا لے؟ وہ بظاہر اس لیے بھی نظر نہیں آتا ہے کہ جس طریقے سے تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ بیان بازی کر کے جو لڑائی کا ماحول پیدا کر چکی ہے، ان میں کوئی ایسی بات چیت ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اب کئی جگہوں پہ یہ بحث ہوتی ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، دوسری طرف کہا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، لیکن جس قسم کے بیانات عمران خان صاحب نے پچھلے چند دنوں میں دیے ہیں اس سے یہ اندازہ ضرور لگایا جا سکتا ہے کہ تحریک انصاف ضرور چاہتی ہے کہ اسے سیاسی گیم میں ان ہونے کے لیے اگر مذاکرات کرنے پڑتے ہیں تو وہ ضرور کرے، لیکن صرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ اور اسی لیے علی امین گنڈا پور جو ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جیل میں ملے، اس کے بعد کور کمانڈر پشاور کے ساتھ ان کی ملاقات بھی ہوئی، کابینہ کی میٹنگ بھی ہوئی کور ہیڈ کوارٹر میں، معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن یہ معاملات ابھی تک آگے نہیں بڑھ سکے۔ اور سب سے اہم اور آخری مسئلہ ہوگا احسان نیازی جو کہ عمران خان صاحب کے بھانجے ہیں، ان کے حوالے سے سوشل میڈیا پر ایک کمپین چلائی جا رہی ہے کہ ان کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، اور خاص طور پہ یہ الزام بھی لگایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے چونکہ بچے پاکستان میں نہیں ہیں لیکن ان کے خاندان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ احسان نیازی کے حوالے سے چونکہ ان کی لاہور میں کور کمانڈر ہاؤس کے باہر جو ان کی موجودگی تھی اور جس قسم کی تقریر انہوں نے کی یا جو وردی لہرائی گئی جس طریقے سے اس کو لہرایا گیا سامنے مجمع کے اندر، اس کے بعد سے احسان نیازی خاصے ٹارگٹ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ انہوں نے جس قسم کا رویہ اختیار کیا، وہ یاسمین راشد ہوں یا دیگر رہنما ہوں جو کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود تھے، ان کے حوالے سے خاصا غم و غصہ پایا جاتا ہے، اور یہ توقع کی جا رہی تھی کہ میاں نواز شریف اس میں ان ہو کے کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں۔
اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا میاں نواز شریف احسان نیازی کے حوالے سے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو اس بارے میں قائل کر پاتے ہیں یا نہیں. اگر قائل کر لیتے ہیں تو احسان نیازی کی رہائی کے بعد 9 مئی کے دیگر مقدمات کی صورتحال کیا ہوگی. یہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی امتحان ہے, پی ٹی آئی کے ان رہنماؤں کا جو قید ہے ان کا بھی ایک بڑا امتحان ہے, اور موجودہ حکومت جو شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے اور میاں نواز شریف جو بڑے کلوز ملازم رکھتے ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب کے ساتھ, حفیظ اللہ نیازی صاحب کے ساتھ, ان کا بھی امتحان ہے کہ اس معاملے کو سیٹل کیسے کرتے ہیں.